أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومِن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. كتاب الفوائد امام ابن القیم رحمہ اللہ کی عدیم الشان تعلیف ہے جس میں انہوں نے طرح طرح کے فوائد جمع کر دیے ہیں اور چند دنوں سے جن فوائد کے اوپر درس چل رہا ہے ان کا تعلق سورہ قاف سے ہے یاد رہے کہ میں سورہ قاف کی بات کر رہا ہوں سورہ قاف کی نہیں سورہ کاف تو وہ ہے جو پندرہویں سپارے میں ہے لیکن ہمارا موضوع سورہ کاف ہے جو چھبیسویں اسپارے کے تقریباً آخر میں ہے گزشتہ درس میں ہم نے یہ پڑھا تھا کہ اللہ رب العزت نے سورہ کاف میں یہ بتایا ہے کہ لوگوں کا تعجب کرنا کہ جب ہم مٹی ہو جائیں گے ہماری ہڈیاں بسیدہ ہو جائیں گی تو ہمیں دوبارہ اٹھایا جائے گا یہ بات بہت عجیب ہے تو اللہ نے کہا تھا اس کے جواب میں کہ ہمیں معلوم ہے تمہارے جسم کا ہر وہ حصہ جسے زمین کھاتی ہے جسے زمین مٹی میں تبدیل کر دیتی ہے اور اس کے بعد امام ابلقیم رحمہ اللہ نے یہ بتایا تھا کہ آخرت کے منکر لوگ ان کے اعتراضات جو آخرت سے تعلق رکھتے ہیں وہ تین طرح کے ہیں نمبر ایک جب ہم مٹی ہو جائیں گے ہماری ہڈیاں وہ سیدھا ہو جائیں گی ہمارے بال ہمارا گوشت ہماری ہڈیاں مٹی میں تبدیل ہو چکے ہوں گے تو کیسے پتہ چلے گا کہ یہ مٹی حقیقی مٹی ہے یا وہ مٹی ہے جو گوشت سے تبدیل ہو چکی بالوں سے تبدیل ہو کر مٹی بن چکی اور پھر یہ مٹی اگر کسی انسان کی ہے تو کس انسان کی ہے تو یہ پہلا اعتراض تھا کن کا آخرت کے منکرین کا آخرت کی تقدیب کرنے والوں کا آخرت پہ ایمان نہ رکھنے والوں کا دوسرا یہ کہ ناممکن ہے کہ وہ انسان جس کی ہڈیاں بھی بسیدہ ہو چکی مٹی میں تبدیل ہو چکی اسے دوبارہ زندہ کیا جائے کھڑا کیا جائے یہ ممکن نہیں ہے اور تیسرے نمبر پہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے تو یہ تین اعتراضات تھے آخرت کے منکرین کے امام القیم رحمہ اللہ نے وعدے کیا کہ قرآن کریم میں اللہ نے تین طرح کے دلائل دیے ہیں ان شبہات کا اضالہ کرنے کے لیے نمبر ایک اللہ نے بتایا کہ میں علم کے لحاظ سے کامل ہوں کوئی بھی چیز میرے علم سے باہر نہیں ہے تمہارا جسم مرنے کے بعد قبر میں جو بھی شکل اختیار کر لے تمہارے جسم کا ایک ایک ذرہ میرے علم میں ہوگا دوسرے نمبر پہ قرآن کریم میں ایسے دلائل آئے ہیں جو اللہ تعالیٰ کی قدرت کے کامل ہونے پہ دلالت کرتے ہیں یعنی کہ تم کہتے ہو کہ ہمارے گسیدہ ہڈیوں کو زندگی کون دے گا زندگی کون بخشے گا تو اللہ نے بتایا کہ جس نے آسمان و زمین بنائے جس نے تمہارے جسم کو پہلی بار بنایا نطفے سے پانی کے قطرے سے وہی اللہ دوبارہ تمہارے جسم کو زندہ کرے گا اس میں کون سا یہ کون سی مشکل بات ہے تیسرے نمبر پہ اللہ نے بتایا کہ آخرت کا واقع ہونا میری حکمت کے عین مطابق ہے اگر میں لوگوں کو مرنے کے بعد دوبارہ زندہ نہ کروں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ میرا ان کو پیدا کرنا لغو تھا فضول تھا بے فائدہ تھا بغیر کسی حکمت کے تھا اور میں اس بات سے پاک ہوں کہ میں کوئی بھی ایسا کام کروں جو کسی حکمت کے بغیر ہو تو اللہ نے بتایا کہ تمہیں پیدا کرنا اس کے پیچھے ایک حکمت ہے تو اس لیے تمہیں دوبارہ اٹھایا جائے گا اور پھر حساب کتاب ہوگا اللہ اور اللہ کے رسولوں کی اطاعت کرنے والوں کو جنت ملے گی انعام ملے گا راحت ملے گی سکون ملے گا اور جنہوں نے اللہ اللہ کے رسول علیہ ساۃۃ وسلام کی تقدیب کی تردید کی آسمانی کتابوں پہ ایمان لانے سے دور رہتے رہے ایمان نہ لائے انہیں عذاب دیا جائے گا انہیں سزا دی جائے گی دنیا میں جو لوگ دوسروں پہ ظلم کرتے رہے تھے ان سے حساب دیا جائے گا جن پہ ظلم ہوتا رہا اگر انہوں نے صبر کیا تھا اور درست عقائد کے اوپر تھے اللہ اللہ کے رسول کو ماننے والے تھے تو انہیں اس کے اوپر صبر کرنے کے اوپر ضرور ثواب ملے گا انعامات ملیں گے جب کہ آخرت کا واقع نہ ہونا اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ظالم اور مظلوم برابر ہیں اللہ کی بات ماننے والے اللہ کی بات ماننے سے انکار کرنے والے سب برابر ہیں رسولوں پہ جانے نشاور کرنے والے ان کا مذاق اڑانے والے سب برابر ہیں تو اللہ رب العزت ایسے کام سے پاک ہے جس کا نتیجہ یہ نکلے تو آخرت کا وقوع ایک حقیقت ہے اور عقل کے عین مطابق ہے شریعت بھی اس پہ دلالت کرتی ہے عقلی عقل بھی اس پہ دلالت کرتی ہے چنانچہ امام صاحب کہتے ہیں آج سے جو آج کا درس ہے امام صاحب کہتے ہیں ولی ہادہ کان ثوابو میں بتا دوں کہ کتاب کا صفحہ نمبر کیا ہے دیکھیں اس کتاب کے دو ایڈیشن ہیں ایک ایڈیشن وہ ہے جس میں اس کتاب کے محقق ڈاکٹر عبدالباسط ہیں یہ میں نہیں جانتا کون ہے برال ان کا نام ہے ڈاکٹر عبدالباسط بن جاسم المشہدانی اور یہیں وہ آڈیشن ہے جو گروپ میں شیئر کیا گیا تھا دوسرا آڈیشن وہ ہے جس کے محقق ہیں محمد عزیر شمس یہ ہندوستان کے عالم دین تھے ایک دو سال پہلے فوت ہوئے ہیں بلکہ شاید ابھی سال بھی پورا نہیں ہوا اور اس کتاب کو پرنٹ کرنے والے مکتبے کا نام ہے دار العالم الفوائد یہی وہ مکتبہ ہے جس نے امام ابن تیمیہ اور امام ابن قیم رحمہ اللہ کی اکثر کتابوں کو نشر کیا ہے اور شائع کیا ہے تو میں درس میں جس ایڈیشن کو اختیار کیے ہوئے ہوں یہ وہ ہے جس کے محقق محمد عزیر شمس ہیں اس ایڈیشن کے مطابق آج کا جو صفحہ ہے وہ صفحہ نمبر نو ہے اور اگر آپ کے پاس دوسرا ایڈیشن ہے جس کے محقق ڈاکٹر عبدالباسط ہیں اور مجھے امید ہے کہ عام طور پہ لوگوں کے پاس یہی ہوگا تو اس کا صفحہ نمبر بھی میں بتا دیتا ہوں اور آئندہ بتایا کروں گا تاکہ آپ لوگوں کے لیے آسانی ہو جائے ہاں تو اس کا صفحہ نمبر اڑتیس تھرٹی ایٹ اس کی آخری تین لائنیں ہیں تو آغاز کرتے ہیں آج کے درس کا امام صاحب فرماتے ہیں ولی ہادا کان ثواب اند معلوم ان بلاقری معاشر اس لیے درست بات یہ ہے اس لیے کس لیے یعنی کہ امام صاحب نے آخر میں یہی بتایا تھا کہ اللہ تعالیٰ کی حکمت کا تقاضا یہ ہے کہ لوگوں کو دوبارہ اٹھایا جائے اور اچھے لوگوں کو انعام دیا جائے برے لوگوں کو سزا دی جائے تو یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے اور عقل بھی یہی تقاضا کرتی ہے کہ واقعی جنہوں نے اچھی زندگی گزاری ہے جو اللہ اللہ کے رسول کی بات مانتے رہے ہیں انہیں انعام ملنا چاہیے اور جو اللہ اللہ کے رسول کی نافرمانیاں کرتے رہے ہیں انہیں سزا ملنی چاہیے یہ عقل کا تقادہ بھی ہے تو اسی لیے امام صاحب کہہ رہے ہیں وریحادہ اور اس لیے کان ثواب درست بات یہ ہے کہ ان نل المعادہ معلوم البلاقری معاشرعی کہ آخرت کا واقع ہونا یہ بات واضح ہے معلوم شدہ ہے شریعت کے ساتھ ساتھ عقل کے ذریعے بھی شریعت کے ساتھ ساتھ عقل کے ذریعے بھی یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ آخرت واقع ہوگی اور یہی درست بات ہے یعنی کہ عقل بھی بتاتی ہے کہ آخرت واقع ہوگی شریعت بھی یہی بتاتی ہے کہ آخرت واقع ہوگی عقل بھی یہ بتاتی ہے کہ لوگوں کو دوبارہ زندہ کر کے انہیں انعام دیا جائے گا اگر اچھی زندگی گزاری ہے اور سزا دی جائے گی اگر بری زندگی گزاری ہے اور شریعت کے دلائل بھی اسی پہ دلالت کرتے ہیں امام صاحب کہتے ہیں والی ہاضا اور اسی لیے کان ثواب درست بات یہ ہے کیا درست بات ہے نمبر ایک کہ ان المعاد معلوم البلاقلی معاشری کہ آخرت شریعت کے ساتھ ساتھ عقل کے ذریعے بھی معلوم ہوتی ہے شریعت کے ساتھ ساتھ عقل بھی بتاتی ہے کہ آخرت واقع ہوگی وہ ان کمال رب تعلی و کمال اسماعی و صفاتی ہی و بہو درست بات ایک وہ ہے جو پہلے بتا دی کہ شریعت کے ساتھ ساتھ عقل بھی یہ بتاتی ہے کہ آخرت واقع ہوگی اور اس کے بعد کہا درست بات یہ ہے کہ اللہ رب العزت کا کامل ہونا اللہ رب العزت کا کامل ہونا وکمال اسماعی وصفات ہی اور اس کے ناموں کا اور اس کے اوصاف کا کامل ہونا تقتضی ہی یہ چیزیں بھی تقاضا کرتی ہیں کس کا تقاضا آخرت کا وطوج جی اور یہ چیزیں بھی آخرت کے وقوع کو واجب قرار دیتی ہیں یعنی کہ چونکہ اللہ رب العزت کا عمل ہے اس کا تقاضا یہ ہے کہ لوگوں سے پوچھا جائے نافرمانوں سے بات پرس کی جائے باغیوں سے سرکشوں سے حساب لیا جائے اور جو اللہ کی اطاعت کرتے رہے اللہ کی خاطر قربانیاں دیتے رہے مذاق لوگوں کا برداشت کرتے رہے انہیں انعام دیا جائے یہ سب تقاضا ہے کس کا اللہ کے کامل ہونے کا اگر اللہ تعالیٰ آخرت کو واقع نہ کریں اس کا مطلب یہ ہے کہ نعود باللہ اللہ کامل نہیں ہے نوود بلّہ اللہ, اللہ میں کوئی کمی رہ گئی ہے نہیں اللہ تعالیٰ چونکہ کامل ہیں اس لیے اللہ تعالیٰ آخرت کو واقع کریں گے لوگوں کو زندہ کر کے ان کا حساب کتاب کریں گے تو اللہ تعالیٰ کا کامل ہونا یہ بھی تقاضا کرتا ہے آخرت کا وہ کمال اسماعی و صفات ہی اور اللہ تعالیٰ کے ناموں اور اللہ کے اوصاف کا کامل ہونا یہ چیزیں بھی تقتذی آخرت کا تقاضا کرتی ہیں و توجی بہو اور آخرت کے وقوع کو واجب قرار دیتی ہیں یعنی کہ اللہ کے بڑے پیارے پیارے نام ہیں مثال کے طور پہ اللہ تعالیٰ شاکر ہے قدردان ہے ان لوگوں کا جو اللہ کی اطاعت کرتے رہے اللہ کے رسولوں کی اطاعت کرتے رہے تو اس نام کا تقاضا ہے کہ ان لوگوں کو انعام دیا جائے اور اللہ تعالیٰ جبار بھی ہیں منتقم بھی ہیں عذاب دینے والے بھی ہیں تو اس کا تقاضا یہ ہے کہ جو اللہ کی نافرمانی کرتے رہے اپنے آپ کو رب کہتے رہے اللہ کے اولوں کو شریک کرتے رہے تو ان کو سزا دی جائے انہیں جہنم میں ڈالا جائے وہ الح منزہ یقو منقروح اور بے شک اللہ تعالیٰ پاک ہیں اس سے جو منکرین آخرت کہتے ہیں منکرین آخرت کیا کہتے ہیں آخرت واقع نہیں ہوگی تو اللہ تعالیٰ اس عیب سے پاک ہیں کہ آخرت کو واقع نہ کریں آخرت کو واقع نہ کرنا یہ عیب شمار ہوگا کیوں کیونکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ جیسے وہ بچے کھیر رہے ہوتے ہیں اور ریت سے مٹی سے گھر بناتے ہیں پھر ان گھروں کو توڑ دیتے ہیں ایسے ہی فضول لگے رہتے ہیں تو نعوذ باللہ کیا آخرت کے منکر یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اللہ نے بھی ان بچوں کی طرح دنیا بسائی بے فائدہ بغیر کسی حکمت کے نہیں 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 ایسا بالکل نہیں ہے یہ عیب ہے اور اللہ تعالیٰ ایسے عیب سے پاک ہے اللہ تمام عیوب سے پاک ہے اور اس عیب سے بھی پاک ہے تو وہ ان اللہ تعالیٰ پاک ہیں اما یقول ہوں ان تمام باتوں سے جس کا تذکرہ کون کرتے ہیں منکرین آخرت منکرین آخرت کیا کہتے ہیں کیسے پتہ چلے گا ہمارے مٹی بن جانے کے بعد کہ ہمارے جسم کے ذرات کہاں کہاں پڑے ہوئے ہیں تو اللہ تعالیٰ اس ایپ سے پاک ہیں کہ اللہ کو پتہ نہ چلے اس بات کا ممکن آخر کیا کہتے ہیں کیسے ممکن ہے کہ ہمیں دوبارہ اٹھایا جائے دوبارہ زندہ کیا جائے تو مردہ کو زندہ کرنے پہ زندگی دینے پہ قدرت نہ رکھنا یہ عیب ہے اور اللہ اس عیب سے پاک ہے تو وہ ان بے شک وہ پاک ہے اما یقو لہو ان تمام باتوں سے جو کون کہتے ہیں منکرین آخرت کہتے ہیں کما یونز کما لہو انسا دل عیوبی نقائص جیسا کہ اللہ رب العزت کا تمام ایبوں سے اور تمام نقائص سے پاک ہونا یہ بھی تقاضا کرتا ہے کہ آخرت کو واقع کیا جائے تو وہ الحم منظَََََََََََََََََََََََََََََََََََََََََ اللہ تعالیٰ پاک ہیں ان تمام باتوں سے جو منکرین آخرت کہتے ہیں کمالحُو کمال ہُو جیسے کہ اللہ تعالیٰ کا کامل ہونا یہ پاک ہے کسی سے تمام عیوب سے اور تمام نقائص سے تو اللہ تعالیٰ منکرین آخرت کی باتوں سے پاک ہیں جیسے اللہ تعالیٰ کا کمال یہ تمام ایوب اور تمام نقائص سے پاک ہے اللہ تعالیٰ میں کوئی عیب نہیں ہے اللہ تعالیٰ میں کوئی نقص نہیں ہے کوئی کمزوری نہیں ہے سم اخبار سبحانو اس کے بعد اللہ سبحانہ نے بتایا سبحانوں کا مطلب کیا کہ وہ پاک ہے تو اللہ سبحانہ عنہ نے بتایا کہ اند المنکرین علی کا کہ بے شک اس کا انکار کرنے والے اس کا کس کا آخرت کا بے شک اس کا انکار کرنے والے لما کر ربو بالحق جب انہوں نے حق کو جٹلایا حق کو ماننے سے انکار کیا حق کی تقریب کی اختلط علیہم امرحم تو ان کا معاملہ ان پہ خلط ملط ہو گیا فہم فی امر مریض چنانچہ وہ ایک الجھے ہوئے معاملے میں ہیں کیا مطلب ہے اس عبارت کا اس عبارت کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ بتایا ہے کہ آخرت کا انکار کرنے والے چونکہ وہ حق کا انکار کر رہے ہیں اس لیے وہ الجھ گئے ہیں ان کے اقوال میں اضطراب ہے ان کی گفتگو میں التباس ہے اجتباع ہے کو واضح ان کا موقف نہیں ہے جیسے عیسائی ہیں عیسائیوں کو آپ دیکھ لیں کبھی کہیں گے علیہ السلام کیا ہے اللہ کے بیٹے کبھی کہیں گے علیہ السلام کیا ہے معبود کبھی کہیں گے تین معبودوں میں سے ایک چونکہ باطل پہ ہیں جھوٹ پہ ہیں اس لیے ایک موقف نہیں ہے اور منکرین آخرت چونکہ آخرت کو جو کہ ایک حقیقت ہے اس کو جتلا رہے ہیں اس لیے ان کا کوئی موقف ایک نہیں ہے الجھ گئے ہیں چنانچہ امام القیم کہتے ہیں سم اخبر سبحان ہو کہ پھر اللہ تعالی نے بتایا کہ اندل منکرین علی دال کا اس کا انکار کرنے والے کس کا آخرت کا لمبا کر زبو بالحق جب انہوں نے حق کو جھٹلایا اور حق یہاں پہ کیا آخرت آخرت حق ہے آخرت کا واقعہ ہونا ایک حقیقت ہے تو جب انہوں نے اس حق کو جھٹلایا تو اختلاط علیہم امرہم خلط ملط ہو گیا ان پہ ان کا معاملہ ان کا موقف اللہ تعالیٰ کہتے ہیں فہم فی امر مرید یہ ایت نمبر پانچ ہے سورہ قاف کی کہ وہ فی امر مرید ایک الجھے ہوئے معاملے میں ہیں مریض کا میں نے عربی میں لکھا ہے امام صاحب نے مختلط خلط ملط اضطراب والے معاملے میں ہیں الجھے ہوئے معاملے میں ہیں لا يحصلون سلون امین شعیع اس سے وہ کچھ بھی حاصل نہیں کر پا رہے ان کا جو موقف ہے اس سے وہ کسی نتیجے پہ نہیں پہنچ پا رہے لا یا نہیں وہ پا رہے منہو اس معاملے سے اعلیٰ شین کوئی بھی چیز کسی نتیجے پہ نہیں پہنچ پا رہے اگر ان کا موقف ٹھیک ہوتا تو پھر ان کا ایک ہی موقف ہوتا لیکن اب صورتحال کیا ہے کبھی کہتے ہیں کہ آخرت ناممکن ہے یعنی کہ ہمیں دوبارہ پیدا کرنا ناممکن ہے کبھی کہتے ہیں کہ ہمارے بارے میں پتہ ہی نہیں چلے گا کہ یہ مٹی کس کی ہے اور وہ مٹی کس کی ہے کبھی یہ بات کرتے ہیں کبھی وہ بات کرتے ہیں اور کبھی کہتے ہیں کہ لوگوں کو دوبارہ زندہ کرنا اس میں کوئی فائدہ نہیں ہے کبھی یہ اعتراض کبھی وہ اعتراض تو جو باطل پہ ہوگا وہ اسی طرح ہوگا اس کا کوئی ایک موقف نہیں ہوگا جھوٹ کہنے والے کا ایک موقف نہیں ہوگا سچ کہنے والے کا ایک ہی موقف ہوگا اور آپ جانتے ہیں کہ پولیس بھی مجرم کو کیسے پکڑتی ہے اس طرح پکڑتی ہے کہ اس کا موقف ایک نہیں ہوتا اگر دو تین مجرم ہوں کیس ایک ہو تو پولیس ہر مجرم کو الگ رکھتی ہے بار بار تفتیش کرتی ہے بار بار سوال کرتی ہے بار بار پڑتال کرتی ہے حتیٰ کہ کوئی نہ کوئی ایسی بات نکل جاتی ہے مجرم کے منہ سے جسے پتہ چلتا ہے کہ اس کا ایک موقف دوسرے موقف کے خلاف ہے اور اس کا موقف ساتھ والے مجرم کے خلاف ہے تیسرے مجرم کے خلاف ہے تو یہی صورت ہے کہ ان کی آخرت کا انکار کرنے والے مجرموں کی سمد آہم پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو دعوت دی پھر اللہ نے دعوت دی ان کو کس چیز کی پہلے میں, میں یہ بتا دوں کہ یہاں سے کون سی ایت کا آغاز ہو رہا ہے ایت نمبر چھ ایت نمبر سکس سورہ قاف کی ایت نمبر چھ اس کی طرف توجہ دلا رہے ہیں امام املقیم رحمہ اللہ تو کہتے ہیں سم مد پھر اللہ تعالیٰ نے لوگوں کو دعوت دی ہے یا آپ کہیں کہ منکرین نے آخرت کو دعوت دی ہے علاً نظری غور و فکر کرنے کی فی العالم الوی عالم بالا پہ اوپر والا جہان کہ اوپر والے جہان پہ غور و فکر کرو یعنی کہ آسمانوں پہ سورج پہ چاند پہ تاروں پہ اس پہ غور و فکر کرو اور اس سے عبرت حاصل کرو جس اللہ نے یہ آسمان یہ سورج یہ چاند یہ چیزیں پیدا کی ہیں اس کے لیے انسان کو دوبارہ اٹھانا دوبارہ زندہ کرنا کون سا مشکل ہے انسان کیا ہے پانچ فٹ کا اور دیکھیں اتنا وسیع و علید آسمان اللہ نے پیدا کر ڈالا آسمان کو پیدا کرنا مشکل ہے یا انسان کو دوبارہ پیدا کرنا مشکل ہے اللہ کے لیے کچھ بھی مشکل نہیں ہے لیکن انسان کے لحاظ سے سوچا جائے تو انسانی سوچ کے لحاظ سے یقیناً آسمان کو پیدا کرنا مشکل ہے جس اللہ نے آسمان پیدا کر لیا جس میں کوئی عیب نہیں ہے اس کے لیے انسان کو دوبارہ اٹھانا کیوں کر مشکل ہوگا کیوں کر ناممکن ہوگا تو کہتے ہیں اور یہ عید کون سی ہے آئی درائد کی طرف آئیں ایت نمبر چھ اسی لیے میں نے آج گروپ میں میسج کیا تھا کہ آپ قرآن کریم اپنے ساتھ رکھیں اے تو یہ ایت نمبر چھ دیکھیں افلم دروسما فوقہ بنعی ناحا وزین نا ہا من فروج تو کیا انہوں نے اپنے اوپر آسمان کی طرف نہیں دیکھا کئی فہ بنا ہم نے کیسے اس کو بنایا ہے وزین ناحا اور کیسے ہم نے اس کو مزین کیا ہے سجایا ہے اس میں خوبصورتی کی چیزیں رکھی ہیں و مالحا من فروج اور اس میں کوئی دراڑ نہیں ہے کوئی شگاف نہیں ہے کوئی سوراخ نہیں ہے یعنی کہ لوگوں کو دیکھنا چاہیے آسمان کو دیکھ کے عبرت حاصل کریں اور یہ مان لیں کہ انسان کو دوبارہ پیدا کرنا کچھ بھی اللہ کے لیے مشکل نہیں ہے تو اب آئیں کتاب کی طرف اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے عبد المحسن بھائی ماشاء اللہ کوشش کر رہی ہیں کہ کبھی کتاب اور کبھی قرآن کریم آپ کو ساتھ لے کر چلیں تو اب عبارت کیا ہے دیکھیں سم مدآ پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو دعوت دی ہے کہ ان کو منکرین آخرت کو کس چیز کی دعوت دی ہے اِن ندر فی العالم العلوی عالم بالا اوپر والے جہان کی طرف دیکھنے کی اس پہ غور و فکر کرنے کی و بنا اور اس کی بناوٹ پہ غور و فکر کرنے کی ہی اور اس کی بلندی پہ غور و فکر کرنے کی وسطوا ہی اور اس کے اس کی برابری پہ غور و فکر کرنے کی کہ کیسے آسمان بالکل برابر ہے یہ یعنی نہیں کچھ حصہ اوپر ہو کچھ نیچے ہو ایسا نہیں ہے وہ حسن ہی اور اس کے حسن و جمال پہ غور و فکر کرنے کی اللہ نے دعوت دی ہے ولتیامی ہی غلطیامی یعنی کہ اس کے آپس میں جڑے ہونے پہ کہ کیسے آپس میں یہ آسمان جڑا ہوا ہے یہ نہیں ہے کہ ایک حصہ ادھر ہو اور ایک ادھر ہو نہ اوپر نیچے نہ شگاف دڑار سوراخ یعنی کہ کوئی عیب نہیں ہے اللہ کی کتنی عظیم الشان یہ تخلیق ہے پھر تجمہ دیکھ لیں سم ادا پھر اللہ نے ان کو دعوت دی کہ ان کو منکنِ آخرت کو عل نظر غور و فکر کرنے کی فی العالم الوی عالم بالا پہ اوپر والے جہان پہ عالم کا منع ہوتا ہے جہان علوی اوپر والا و بنا اور اس کی بناوٹ پہ غور و فکر کرنے کی ورتفا آئی اور اس کی بلندی پہ غور و فکر کرنے کی وسط اور اس کی برابری پہ غور و فکر کرنے کی وہ حسنی ہی اور اس کے حسن و جمال پہ ولطیام ہی اور اس کے جڑے ہونے پہ غور و فکر کرنے کے لانے کا ہے اس پہ غور و فکر کرو یہی ایت یہ مفہوم کس کا بیان کیا ایت نمبر چھ کا اس کے بعد ایت نمبر سات پہلے ایت نمبر سات کو ہم قرآن سے دیکھ لیتے ہیں پھر امام صاحب کی گفتگو پہ غور کرتے ہیں ایت نمبر سات کیا ہے سیون ول اردا مدد اور زمین ہم نے اسے پھلا دیا وہ القینہ فی رواسی اور ہم نے ڈال دیے فی اس زمین میں رواسیہ پہاڑ رواسیہ راسیت ان کی جمع ہے پہاڑ گڑے ہوئے پہاڑ جو زمین میں گڑے ہوئے ہیں وہ امبت نا فی ہا منکلی زو جم بہید اور ہم نے اگائی فی اس زمین میں خوبی والی ہر قسم ہر ایسی چیز ہم نے اگا دی جو خوبی والی تھی یہ ہے ایت نمبر سیون سات اب دیکھیں اس کے بارے میں امام صاحب کہتے ہیں سمّ العالم سفلی کہ پھر اللہ نے دعوت دی ہے نچلے جہان پہ غور و فکر کرنے کی العالم جہان اصفلی نیچے والا تو پھر اللہ نے دعوت دی ہے نچلے جہان پہ غور و فکر کرنے کی اور وہ کیا ہے وہرد نچلا جہان کیا ہے زمین وقف بستہ اور کیسے بستہ اللہ تعالیٰ نے اس کو بچھایا ہے زمین کو اللہ نے کیسے بچھایا ہے کیسے پھیلایا ہے وہا بال بستی لما یوراد منہا وہا اور اس کو تیار کیا ہے کس کو زمین کو زمین کو اللہ نے تیار کیا ہے بل بستی بچھا کر کس کام کے لیے تیار کیا ہے لیما یوراد منہا ان امور کے لیے تیار کیا ہے جو اس سے مقصود ہیں منہا اس زمین سے یعنی کہ اللہ نے زمین کو بچا کر تیار کر دیا ہے کس کام کے لیے لیما یوراد منہا ان امور کے لیے جو اس سے مقصود ہیں اللہ کا جو مقصد تھا زمین سے کہ زمین سے لوگ کیسے فائدہ اٹھائیں گے اس مقصد کے لیے اللہ نے زمین کو باقاعدہ تیار کیا ہے یہ نہیں کہ زمین کو بس بنا دیا اور بغیر کسی ترتیب کے بغیر کسی اچھے انتظام کے اللہ نے چھوڑ دیا نہیں ایسا نہیں ہے اللہ نے اس کو تیار کیا ہے بل بستی بچا کر لیمایوراد منہا ان امور کے لیے جو اس سے مقصود ہیں وہ سب بل ہا, ہا سے مراد ہے زمین اور اس زمین کو اللہ نے مستحکم کیا مضبوط کیا جمایا بالجبالی پہاڑوں کے ذریعے وہ او دا المنافع اور اس نے رکھے فی ہا زمین میں المنافع طرح طرح کے فوائد منفات کی کئی ایک چیزیں اللہ نے اس میں رکھ دی ہیں اور یقیناً ایسا ہی ہے زمین میں ہمارے منفت کی کتنی چیزیں ہیں کوئی ایک چیز تھوڑی ہے زمین میں زمین سے پٹرول نکل رہا ہے زمین سے گیس نکل رہی ہے زمین میں لوگ فصلیں اگاتے ہیں تو زمین میں کوئی ایک منفت نہیں کئی ایک منفت کی چیزیں ہیں کئی ایک فوائد اللہ نے رکھ دیے ہیں وہ ام اور اللہ نے اس میں اگا دی ہیں قسم زمین میں من کل صنفن حسن من اصناف نبات ہی نبات کس کو کہتے ہیں زمین سے جو کچھ بھی اگے اسے نبات کہتے ہیں چاہے وہ سبزی ہو چاہے پودے ہوں گھاس وغیرہ جو بھی اگتا ہے زمین سے تو اللہ تعالیٰ نے زمین میں نباتات کی مختلف اقسام میں سے ہر اچھی قسم اگا دی ہے ہر عمدہ قسم اگا دی ہے اصناف اقسام اعلی اختلافی اشکاری ہی و الوانی ہی و مقادیری ہی و منافع ہی و صفاتی تو اللہ نے نباتات کی اقسام میں سے ہر اچھی قسم اگا دی ہے نباتات کی مختلف شکلیں ہیں وہ الوان ہی مختلف رنگ ہیں وہ ہی مختلف سائز ہیں وہ منافع ہی مختلف فوائد ہیں وہ صفاتی اور مختلف اوصاف ہیں یعنی کہ اللہ تعالیٰ زمین سے جو چیزیں اگا رہے ہیں وہ طرح طرح کی ہیں شکل و صورت کے لحاظ سے طرح طرح کی رنگوں کے لحاظ سے طرح طرح کی سائز کے لحاظ سے طرح طرح کی فوائد کے لحاظ سے طرح طرح کی اور اوصاف کے لحاظ سے طرح طرح کی اور یقیناً ایسا ہی ہے زمین سے جو چیزیں اگتی ہیں کسی کی شکل کیسی کسی کی کیسی کسی کا رنگ کون سا کسی کا رنگ کون سا کسی کا سائز چھوٹا کسی کا بڑا کسی کے فوائد کیا اور کسی کے کیا کسی کے اوصاف کیا اور کسی کے کیا اس کے بعد عیت نمبر آٹھ ایٹ کی طرف منتقل ہو رہے ہیں امام القیم رحمہ اللہ تو پہلے ہم ایت پڑھ لیتے ہیں برائے راست قرآن کریم سے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تب و تم وذکرہ لک منیب تب صرا دکھانے کے لیے معلوم کرانے کے لیے وذکرہ اور یاد دلانے کے لیے ہر اس بندے کو جو رجوع کرنے والا ہے یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے زمین کو بچایا آسمان کو بنایا یہ سارے کام اللہ نے کیوں کیے اور یہ سارے کام اللہ نے کیوں بتائے کہ میں نے کیے ہیں کیوں کیے اور کیوں بتائے تاکہ بندوں کو معلوم ہو جائے کہ یہ کام اللہ نے کیے ہیں اور بندوں کو نصیحت ملے لیکن نصیحت ہر کوئی نہیں حاصل کر سکے گا وہی نصیحت حاصل کرے گا منیب جو رجوع کرنے والا بندہ ہوگا آبد کا میرا بندہ منیب رجوع کرنے والا تو تبصرہ کا کیا ہے معلوم کرانے کے لیے دکھانے کے لیے اور ذکرہ یاد دلانے کے لیے تو یہاں پہ آپ دیکھیے امام صاحب کی طرف امام القیم رحمہ اللہ کی طرف کہتے ہیں وہ اندال کا تبصرہ کہ بے شک یہ کیا ہے تبصرہ ہے اللہ نے یہ جو بتایا ہے کہ میں نے آسمانوں کو پیدا کیا ان پہ غور و فکر کرو میں نے زمین کو پیدا کیا بچایا پہاڑ اس میں ڈالے پہاڑ اس میں رکھے اور اس میں طرح طرح کی چیزیں اگائیں اس یہ سب کیا ودال کیا تبصیرہ یہ تبصیرہ ہے تبصرہ کا مطلب کیا ہوتا ہے یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے پہچان کروائی جا رہی ہے اللہ کی طرف سے ان باتوں کا علم دیا جا رہا ہے ادا تام العبد ہا المنیب جب ان پہ رجوع کرنے والا بندہ غور و فکر کرے گا المنیب رجوع کرنے والا تعمل تامل کرنا یہ تو اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے ادا جب تامبلا غور و فکر کرے گا ہاں ان چیزوں پہ العبد المنیب رجوع کرنے والا بندہ و تبصرہ بھی اور ان پہ سوچو و بچار کرے گا تذکرہ تو اسے یاد آ جائے گا ما دلت علیہ مما اخبرت مہر رسول التوحید توحید تو اسے یاد آ جائے گا کیا یاد آ جائے گا اسے وہ چیزیں یاد آ جائیں گی جن پہ یہ آیات دلالت کر رہی ہیں ان چیزوں میں سے جن کے بارے میں رسولوں نے آگاہی دے دی تھی وہ کیا چیزیں ہیں وہ توحید ہے ولمات اور آخرت ہے یعنی کہ جب انسان آسمان پہ غور و فکر کرے گا اس کی بناوٹ پہ اس کی بلندی پہ اور کیسے اللہ نے اس کو برابر برابر بنایا ہے کیسے اللہ نے اس کو جوڑ کے رکھا ہے اور ایسے جو زمین پہ غور و فکر کرے گا تو جب غور و فکر کرنے والا بندہ وہ ہو جو اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے تو اسے پھر پتا چل جائے گا کیا پتا چل جائے گا اسے توحید کا علم ہو جائے گا اسے آخرت کا علم ہو جائے گا اور توحید آخرت یہ وہ چیزیں ہیں جن کے بارے میں رسولوں نے بتایا ہے فناد رفیح یا تبصر اولا تو ان میں غور و فکر کرنے والا یا تبصر پہلے تو خود بصیرت حاصل کرے گا ثم ذکر و پھر دوسرے نمبر پہ یا دہانی لے گا نصیحت لے گا وہ انَََ دا یحسرو الا علیہ اب دن منی بن اللّہ بقل بھی اور یہ چیز نہیں ملتی نہیں حاصل ہوتی نہیں ملتی مگر اسی بندے کو جو اللہ کی طرف اپنے دل کے ساتھ اور اپنے اعضاء کے ساتھ رجوع کرنے والا ہو وہ انہادہ اور بے شک یہ چیز لا یسلو نہیں ملتی اللہ علیہ منیب مگر ایسے بندے کو جو رجوع کرنے والا ہو اللہ کی طرف رجوع کرے اللہ کی طرف اب قلبی ہی اپنے دل کے ساتھ وہ اور اپنے اعضاء کے ساتھ جوارح یہ جاری حات ان کی جمع ہے آغا وغیرہ کو کہتے ہیں تو ایت نمبر سات ایت نمبر آٹھ اور اس کے بعد ایت نمبر ہے نو اور پھر ہے ایت نمبر دس اور گیارہ تو ان پہ گفتگو کرنے لگے ہیں امام القیم رحمہ اللہ تو پہلے ہم قرآن کریم کی طرف رجوع کرتے ہیں براہ راست اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مینسما ام امبارک اور ہم نے آسمان سے نزلنا اتارا وز ہم نے اتارا منسمائی آسمان سے ما ان پانی مبارک ال بابرکت فم بت بھی تو ہم نے اگایا بہی اس پانی کے ذریعے ہم نے اگائے کیا اگائے جناتن باغات وحب الحصید اور کاٹی جانے والی کھیتی کے دانے حب کا میرا دانے الحصید وہ کھیتی جس کو کاٹ دیا جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ بتا دیں کہ ہم نے پانی اتارا پانی جو اوپر سے آتا ہے بڑا بابرکت ہوتا ہے اور اس کے ذریعے ہم نے باغات اگائے ہیں جن میں درخت ہوتے ہیں اور ہم نے ایسی کھیتیاں اگائی ہیں جہ جو کاٹ دی جاتی ہیں درخت تو نہیں کاٹے جاتے نا درخت کاٹے نہیں جاتے درختوں کا پھل اتارا جاتا ہے تو اللہ نے ایسے درخت بھی اگائے ہیں اور اللہ نے وہ کھیتیاں بھی اگائی ہیں جن کو کاٹ دیا جاتا ہے اور پھر دوبارہ اگایا جاتا ہے وَالنَّخْلَ نخل باسقات اللہ کس کو کہتے ہیں خدوروں کے درخت یعنی کہ ہم نے پانی کے ساتھ ایک تو باغات اگائے دوسرے نمبر پہ کاٹی جانے والی کھیتی کے دانے اگائے اور تیسرے نمبر پہ وً خدوروں کے درخت اگائے باسقات لمبے لمبے درخت لہا طلع ان کھجوروں کے درختوں پہ کیا ہوتے ہیں خوشے ہوتے ہیں تل ان کا من کیا ہوگا خوشے ندید طے بتہ خوشہ جو ہوتا ہے ابتدائی طور پہ کھجوریں ان کے اندر ایسے ہوتی ہیں جیسے انار کے دانے آپ نے دیکھے ہوں گے طے بتہ ہوتے ہیں تو کھجوریں بھی ایسی ہوتی ہیں شروع میں طے بتہ پھر یہ کھجوریں بعد میں الگ الگ ہو جاتی ہیں لیکن شروع میں طے بتہ ہوتی ہیں رزق للعباد یہ سارا کام کیوں کیا ہے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں بندوں کو رزق دینے کے لیے وہ آہ ی ناب بلدتمبئی تھا اور ہم نے اس پانی کے ساتھ زندہ کیا مردہ شہر کو مردہ زمین کو بنجر زمین کو کدالکل خلوج اسی طرح نکلنا ہے یعنی کہ جیسے ہم نے پانی کے ساتھ زمین سے کیا نکالے درخت نکالے کٹی ہوئی کھیتیاں نکالیں ان کے دانے نکالے دلوں کے درخت نکالے بنجر زمین کو زندگی بخشی ایسے ہی قبروں سے لوگوں نے نکلنا ہے تو اللہ تعالی آسمانوں پہ غور و فکر کی دعوت دیتے ہیں مقصد کیا ہے عقید آخرت کا اثبات لوگ جان لیں کہ آسمانوں کو پیدا کرنے والا رب اس کے لیے پانچ فٹ کے انسان کو دوبارہ اٹھانا زندہ کرنا مشکل نہیں ہے وسیع و عریض زمین کو بچانے والا رب اس کے لیے پانچ فٹ کے انسان کو قبر سے دوبارہ اٹھانا کچھ مشکل نہیں ہے پھر اللہ نے ذکر کیا پانی کا پہلے آسمان کا پھر زمین کا پھر کس کا پانی کا اللہ نے کہا کہ پانی کو دیکھو کہ ہم پانی کے ذریعے لمبے لمبے درخت پیدا کر دیتے ہیں پانی کے ذریعے کٹی ہوئی فصلیں اگا دیتے ہیں کھجوروں کے لمبے لمبے درخت ہم اگا دیتے ہیں اور بنجر زمین کو ہم زندہ کر دیتے ہیں تو جو اللہ یہ سب کچھ کر رہا ہے وہ اللہ اسی طرح قبروں سے نکالے گا مردوں کو انہیں کھڑا کرے گا زندگی بخشے گا حساب کتاب لے گا اب آئیے کتاب کی طرف امام صاحب کہتے ہیں سما داہم پھر اللہ نے ان کو دعوت دی ہے کن کو منکرین آخرت کو آخرت کا انکار کرنے والوں کو ان کو دعوت دی و رفیع معادتی ارزا غور و فکر کرنے کے اللہ نے دعوت دی ہے کس چیز پہ غور و فکر کرنے کی فی مادتی ارزا کے و خواتم و ملاب و مرا و جناتہ ان کے رزق اور و اور ان کی خوراک و ملاب و ملابِ اور ان کے لباس و مراقبم اور ان کی سواریاں و جناتم اور ان کے باغات ان یعنی کے اللہ نے ان کو دعوت دی غور و فکر کرنے کی رزق خوراک لباس سواری اور باغات کے مادہ پہ اس کی اصل پہ ان یعنی کے رزق جو ہے اس کی اصل کیا ہے پانی خوراک کی اصل کیا ہے پانی لباس کی اصل کیا ہے پانی سواریوں کی اصل کیا ہے پانی اور باغات کے سر کیا پانی یہ سب چیزیں پانی سے ان کے آغاز پانی سے ہوتا ہے تو رزق کا اصل خوراک کا اصل لباس کا اصل سواریوں کا اصل باغات کا اصل کیا پانی تو اللہ نے کہا اپنی اس اصل پہ غور و فکر کرو کہتے ہیں کہ سم ادعاؤں پھر اللہ نے ان کو دعوت دی غور و فکر کرنے کی ان کے رزق کے کی اصل پہ ان کی خلاق کی اصل پہ ان کی لباس کی اصل پہ ان کی سواریوں کی اصل پہ ان کی بغات کے اصل پہ وہ اصل کیا ہے وہو الما یہ، وہ پانی ہے جس کو اللہ نے اتارا ہے کہاں سے آسمانوں سے وبار کفی ہی اور اس نے اس میں برکت ڈالی ہے کس میں پانی میں اللہ نے برکت رکھی ہے حتی یہاں تک کہ اللہ نے اگایا بھی اس پانی کے ذریعے اللہ نے اگائے اس پانی کے ذریعے کیا اگائے جنات باغات مختلف تسماری والفوا کے اللہ نے باغات اگائے ہیں اس پانی کے ذریعے ایسے باغات جن کے پھل مختلف قسم کے ہیں ایسا نہیں ہے کہ ہر باغ کا پھل دوسرے باغ کے پھل سے ملتا جلتا ہو نہیں طرح طرح کے باغات اور طرح طرح کے پھل ماں بہن اب یذا و اسودا و احمرا و اسفرا ون و حامدین و بین دار کہ اللہ نے پانی کے کا اگائے ہیں جنات ان باغات جو مختلف قسم کے پھلوں والے ہیں مختلف قسم کے پھل کیا مطلب کوئی سفید کوئی سیاہ کوئی سرخ کوئی زرد وحلو حلوین کوئی میٹھا وہاں میں اور کوئی کھٹا ترش و بائی تو اس ان چیزوں کے درمیان درمیان ہیں یہ ما اختلاف مناف عیحا وطنو اجنا ان کے منع... یہ لفظ کیا ہے مناف جو اڈیشن آپ کے پاس ہے یہاں پہ لکھا ہوا ہے مناب لیکن جو میرے پاس اس میں ہے مناف کہ ان کے منافع فوائد مختلف ہیں وطنو اجناس ان کی جنسیں بھی مختلف ہیں کوئی پھل کون سا ہے کوئی پھل کون سا ہے اور کسی کا فائدہ کیا ہے کسی کا فائدہ کیا ہے وہ امبتا بھی اور اللہ نے اگایا بھی اس پانی کے ذریعے الحبوب اللہ ہر قسم کے دانے اللہ نے اگائے الحبوب اللہ ہر قسم کے دانے اللہ, اللہ نے پانی کے ذریعے اگائے ہیں اللہ تنوعیحہ وہ مختلف انواع کے ہیں وختلافی منافعہ ان کے منافع بھی فوائد بھی مختلف ہیں وصفات ہی ان کے اصاف بھی مختلف ہیں وہ ہی ان کی شکلیں بھی مختلف ہیں وہ ہی ان کے صحت بھی مختلف ہیں تو اللہ نے طرح طرح کے پانی کے ذریعے دانے پیدا کر دیے جن جو مختلف اقسام کے ہیں مختلف فوائد والے ہیں مختلف اوصاف کے حامل ہیں اور ان کی شکلیں اور سید بھی مختلف ہیں سم آفرد النخل پھر اللہ نے الگ سے تذکرہ کیا کہ اس کا النخل کھجور کے درختوں کا ان کے کھجور کے درختوں کا تذکرہ اللہ نے الگ آیت میں کیا آیت نمبر دس میں ایٹ میں ٹین میں معذرت سم آفرد النخلہ پھر اللہ نے الگ سے تذکرہ کیا خدور کے درختوں کا کیوں ان کا الگ کیوں کیا جی لما فی ہیل عبرتی ود دلالتی لا لاطخل علی کہ فی ہی ان خدور کے درختوں میں کیا ہے عبرت کی جگہ ہیں اور رہنمائی کی ایسی جگہ ہیں جو غور و فکر کرنے والے سے مخفی نہیں رہتی ان کے کھجور کا درخت جو ہے یہ باقی سب درختوں سے مختلف ہے اس میں کئی طرح کی انسان کو عبرت ملتی ہے کئی طرح کی رہنمائی ملتی ہے لیکن کس کو ملے گی جو غور و فکر کرنے والا ہوگا خود نبی علیہ السلاط والسلام نے کھجور کے درخت کو مسلمان کی طرح کا قرار دیا ہے کہ کھجور کا درخت جو ہے وہ ہر شکل میں ہر حالت میں کیا دیتا ہے کوئی نہ کوئی فائدہ دیتا ہے مسلمان بھی ایسا ہی ہوتا ہے وہ اہیا بل اور گباد اور اللہ نے زندہ کیا اس پانی کے ذریعے زمین کو بعد موتیا اس کے بنجر بن جانے کے بعد اس کے مردہ ہو جانے کے بعد ثم قالا پھر اللہ تعالی نے کہا کدالی کل اسی طرح ہے نکلنا کہاں سے قبروں سے یہ یعنی کہ جیسے اللہ نے پانی کے ذریعے نکالے ہیں زمین سے دانے پانی کے ذریعے اللہ نے نکالا ہے پھل پانی کے ذریعے اللہ نے طرح طرح کی چیزیں نکالی ہیں اسی طرح قبر سے قبر والوں کا نکلنا ہوگا تو گویا کہ اللہ تعالی نے کیا کیا, کیاس کیا ہے کو قبروں سے مردوں کے نکالے جانے کو اللہ نے قیاس کیا ہے بنجر زمین سے کھیتیوں کے نکالے جانے پہ درختوں کے نکالے جانے پہ کہ جیسے اللہ کے لیے وہ مشکل نہیں ہے ایسے یہ بھی مشکل نہیں ہے تو کہتے ہیں امام سم سم مکالب پھر اللہ تعالیٰ نے کہا کدالکل خلو اسی طرح نکلنا ہوگا یہ سور قاف کی ایت نمبر کون سی ہے گیارہ الیون ائی خروج کی وضاحت کر رہے ہیں امام صاحب امام ابن القیم رحمہ اللہ کہتے ائی ای مثل من الردی من الارض ہا والثمار والاقوات والحبوب الحبوب من الارض بعد ما غیبتم فیہا کہ جس طرح یہ نکالنا ہے ائی مطر و حاداج جس طرح یہ نکالنا ہے زمین سے کس چیز کو نکالنا ہے الفوا کیا و سمارا پھلوں کو ولاقواتہ اور خوراک کو و اور دانوں کو خروجکم کم الارضی اسی طرح تمہارا نکلنا ہے زمین سے بعدما غیب تم فیحہ بعد اس کے کہ تمہیں زمین میں غیب کر دیا جائے گا دفن کر دیا جائے گا چھپا دیا جائے گا یہ کہ جب تم زمین میں چھپائے جا چکے ہوگے اللہ تعالیٰ تمہیں زمین سے ایسے ہی نکالے گا جیسے اللہ تعالیٰ زمین سے پھلوں کو نکالتے ہیں تمہاری خوراک کو نکالتے ہیں تمہارے دانوں کو نکالتے ہیں دیکھیے امام صاحب کتنے اچھے انداز سے ہمیں سور قاف سمجھا رہے ہیں سادہ ترجمہ پڑھیں تو اتنی باتیں سمجھ میں نہیں آتی جتنی امام صاحب سمجھا رہے ہیں وقت ذَكَرْنَا نا الْقِيَاسَ وَأَمْثَالَهُ قیاس کس کو کہتے ہیں ایک چیز کو دوسری چیز کے ساتھ ملا کے اس کا حکم معلوم کرنا اس کی حقیقت جاننا یعنی کہ آپ کو مثال کے طور پہ مثال دیتا ہوں آپ کو نہیں پتہ کہ نبید کا حکم کیا ہے نبید کس کو کہتے ہیں کہ آپ پانی میں کھجوریں ڈال کے رکھ دیں اور صبح کھجوروں کو پانی میں گھول لیں تو یہ کیا ہے یہ کیا ہے یہ نبید ہے نبیز میں کئی دفعہ نشہ پیدا ہو جاتا ہے اب نبیز کا کیا حکم ہے جی پی سکتے ہیں کہ نہیں پی سکتے تو نبیز کو قیاس کریں گے شراب پہ نبیز کو ملائیں گے شراب کے ساتھ شراب کیوں حرام ہے کیونکہ اس میں نشہ ہوتا ہے جب نبیز میں نشا پیدا ہو جائے گا تو نبیز بھی حرام ہے تو ہم نے قیاس کیا ہے نبیز کو کس پہ شراب پہ تو یہاں پہ بھی اللہ نے قیاس کیا ہے کس کو زمین سے مردے کو نکالے جانے پہ اللہ نے قیاس کیا ہے زمین سے پھلوں کو نکالے جانے پہ دانوں کے نکالے جانے پہ کہ جیسے تم یہ مانتے ہو کہ اللہ تعالی زمین سے دانے نکالتا ہے پھل نکالتا ہے ایسے اللہ تعالیٰ تمہیں بھی زمین سے نکالے گا تو یہ کیاس ہو گیا تو اس لیے کہتے ہیں امام سب وقت ذکرنا حاد القیاس وامثالہو ہم نے یہ قیاس وامثالہو اور اس جیسے قیاس وامثالہو من المقائیس الواقیاتی فی القرآن کہ ہم نے یہ قیاس اور اس جیسے قرآن کریم میں واقع ہونے والے قیاس ذکرنا ذکر کر دیے ہیں کہاں پہ فی کتابینا اپنی کتاب المعالم میں وہ اور ہم نے وعدے کیا ہے وعدے کیے ہیں باد ما ہا من السر والعبر جو ما ہا جو فی ہا ان قیاسوں میں جو ان قیاسوں میں من الاسراری راز ہیں والعبر اور عبرتیں ہیں جو ان قیاسوں میں راز اور عبرتیں ہیں ان میں سے بعد کچھ ہم نے ذکر کیے ہیں وعدے کیے ہیں قرآن کریم میں جو قیاس آیا ہے ایک چیز کو دوسری چیز کے ساتھ ملانا آیا ہے ہم نے ان سب کا تذکرہ کہاں پہ کر دیا اپنی کتاب المعالم میں اب کتاب معالم کون سی ہے جی وہ آپ کے نیچے لکھا بھی ہوا ہے حاشی میں آپ کے پاس لکھا ہوا نیچے اعلام الموقعین عن رب العالمین اور میں نے یہ کتاب آج نکالی چونکہ اس کا تذکرہ آیا تو تھوڑی سی اس کی وضاحت پیش کر دوں امام صاحب اوپر کہہ رہے ہیں کہ ہماری کتاب کا نام ہے المعالم لیکن مارکیٹ میں آپ کو معالم کے نام سے کوئی کتاب نہیں ملے گی ملے گی اس نام سے جو آپ کے پاس نیچے لکھا ہوا ہے اعلام الموقعین ان رب العالمین اے پڑھنا ہے یا اعلام دو طرح پڑھا گیا اس کتاب کو اے معنی کیا ہے اس کتاب کا نام کا اعلام الموقعین ان رب العالمین موقعین سے مراد ہے سائن کرنے والے توقی کرنے والے دستخط کرنے والے رب العالمین رب العالمین کی طرف سے دستخط کرنے والے رب العالمین کی طرف سے دستخط کرنے والے کون ہوتے ہیں علماء مفتی حضرات جج یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے دستخط کرتے ہیں یعنی کہ اللہ کا حکم بیان کرتے ہیں فتویٰ جاری کرتے ہیں تو الام الموقعین اس کا ایک نام یہ لیا گیا ہے اور عام طور پہ یہی نام مشہور ہے اور مانا کیا ہو جائے گا کہ رب العالمین کی طرف سے سین کرنے والے دستخط کرنے والے مفتی حضرات کو خبر دینا کس چیز کی ان, ان کے فقی احکام کی تو اعلام خبر دینا اور دوسرا اس کا نام یہ کہا گیا کہ نہیں جی زیر, زیر نہیں پڑھنی کثرت نہیں پڑھنا پڑھ کے کیا پڑھنا اعلام اعلام الموقعین رب العالمین پھر کیا معنی ہوگا کہ جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے فتوا دیتے ہیں شریعت کا حکم بتاتے ہیں ان میں سے جو بڑے اہل علم ہیں ان کا تذکرہ اعلام بڑی بڑی شخصیات اور تیسرے نمبر پہ کہا گیا جس کتاب کا نام تھا معالم المحقین الرب العالمین اور یہی نام اس وقت آپ کے سامنے ہے اچھا اس کتاب کا موضوع کیا ہے اس کتاب میں گفتگو کس بات پہ ہوئی ہے کتاب جو میرے پاس ہے اس کے محقق ہیں شیخ مشہور بن حسن شیخ مشہور بن حسن یہ شیخ البانی رحمہ اللہ کے بہت بڑے شاگرد ہیں ابھی تک زندہ ہیں حیات ہیں تو انہوں نے اس کتاب کی تحقیق کی ہے تو یہ کہتے ہیں کہ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ یہ کتاب توحید کے بارے میں ہے کون سی کتاب یہیں اعلام الموقعین الرب العالمین کہتے ہیں لیکن یہ بات درست نہیں ہے کہتے ہیں حقیقت یہ ہے کہ امام رحمہ اللہ کی کتابیں ان کے بارے میں یہ کہنا کہ یہ فلام موضوع یہ کتاب فلام موضوع پہ ہے یہ بہت مشکل ہے کیونکہ امام صاحب اپنی کتابوں میں کئی ایک موضوعات پہ گفتگو کرتی ہیں تو یہی صورتحال اس کتاب کی ہے کہ اس میں انہوں نے توحید کے اوپر بھی گفتگو کی ہے اور توحید کے بارے میں ایسی گفتگو آپ کو بہت کم کتابوں میں ملے گی یہ کہ کون کہہ رہے ہیں مشہور حسن سلمان کہتے ہیں اس کتاب میں عام طور پہ کیا ملے گا آپ کو اصولی مباحث ملے گی اصول فقہ کے تعلق سے اور فقی امور پہ بھی گفتگو ملے گی تو یہ ہے جی اس کتاب کا موضوع تو امام صاحب کہتے ہیں کہ قرآن کریم میں جو جو قیاس آئے ہیں ان سب کے اوپر ہم نے گفتگو کی ہے اپنی اس کتاب میں جی ہاں یہ بات بالکل صحیح ہے بلکہ کچھ لوگوں نے اس گفتگو کو الگ ایک کتاب بنا کے چھاپ دیا ہے جن کے امام ابن قیم رحمہ اللہ کے کی وہ گفتگو جو قرآن کیاسات کے بارے میں ہے اس کو لیا اور الگ کتاب بنا کے شائع کر دیا جس کو پتہ نہیں وہ سمجھتا ہے کہ شاید یہ امام صاحب کی کوئی مستقل کتاب ہے جب کہ یہ مستقل کتاب نہیں ہوتی یہ وہ گفتگو ہے جو قرآن کیاس کے بارے میں ہے اور امام المقین میں آئی ہے اس کو الگ سے چھاپ دیا گیا ہے اس کے بعد کیا ہے جی اب امام صاحب گفتگو کرنے لگے ہیں قاف کی ایت نمبر بارہ تیرہ اور چودہ پہ تو پہلے ہم ترجمہ پڑھ لیتے ہیں ان آیتوں کا کہ قدہ بد قبل قوم الحم و الرسی و سمود ان سے پہلے تقدیب کی جھٹلایا ان سے پہلے کن سے پہلے مکہ والوں سے پہلے قریش سے پہلے جٹلایا ان سے پہلے کس نے نو علیہ السلام کی قوم نے اپنے نبی یعنی کہ نو کو و صحاب الرسی اور کنویں والوں نے بھی یعنی کہ اصحاب الرس کسی قوم کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ یہ کنویں والے تھے یہ قوم کون سی تھی اس کا پتہ نہیں چل سکا تحدید نہیں ہو سکی اس کی بڑے بڑے محقق قسم کے علمائی کے نے کہا ہے کہ ہمارے لیے یہ بتانا مشکل ہے کہ اس سے کون سی قوم مراد ہے تو بہرحال نو کی قوم نے جٹلایا کنب والوں نے جٹلایا سمود نے جٹلایا صالح علیہ السلام کی قوم سمود وہ اور عاد نے بھی تقدیب کی یعنی کہ اپنے اپنے رسولوں کو غلط قرار دیا جھوٹا قرار دیا آخرت کو جٹلایا تو میں یہ گزارش کر رہا تھا کہ آج کے درس کا یہیں پہ اختتام کرتے ہیں کیونکہ آخرت کے بارے میں عقیدۂ آخرت کے بارے میں گفتگو اپنے اختتام کو پہنچی اور اس کے بعد جو گفتگو ہے وہ عقیدۂ اس بات نبوت کے بارے میں ہے کہ نبوت پہ ایمان نبی علیہ السلام پہ ایمان اور پہلے نبیوں پہ ایمان اس موضوع پہ گفتگو ہے اور چونکہ وقت کم ہے پانچ منٹ صرف رہ گئے ہیں گفتگو مکمل نہیں ہو سکے گی تو اس لیے یہیں پہ گفتگو کا اختتام کرتے ہیں اور انشاءاللہ شاء آئندہ یہیں سے گفتگو کا آغاز کریں گے اللہ تعالیٰ آپ سب کو جزائے خیر دے آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ یہ گفتگو بڑی عمدہ ہے قرآن کریم کو ہم سمجھ رہے ہیں اللہ تعالیٰ کے کلام کو سمجھ رہے ہیں آخرت کے اوپر ایمان ہمارا مضبوط ہو رہا ہے ایمان القیم رحمہ اللہ کے ساتھ تعلق مضبوط ہو رہا ہے تو فائدے ہی فائدے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں جڑے رہنے کی توفیق نعت فرمائے وصلى الله تعالى على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين